حسین سلام میرے حسین سلام میرے حسین سلام میرے حسین سلام حسین بن علی نے کربلا میں گھر لٹایا ہے حسین بن علی نے کربلا میں سر کٹایا ہے مدینے میں ہوئے شعبان میں لال علی پیدا کہ بی بی فاطمہ کی گود میں ایک چاند پھر اترا علی و فاطمہ کے پھول یہ حسنین تھے پیارے رسول اللہ کی آنکھوں کے یہ دونوں ہی تھے تارے نبی کو تھی خبر یہ دین پہ سب کچھ لٹائیں گے حسین ایک روز جا کے کربلا میں سر کٹائیں گے نبی نے چوم کے گردن یہیر سے کہا حسین میرے بچے نہ گھبرانا کہ چلا اس پہ ہے خنجر کیا وعدہ جو بچپن میں اسے ایسے نبھایا ہے حسین بن علی نے کربلا میں گھر لٹایا ہے حسین بن علی نے کربلا میں سر کٹایا ہے میرے حسین سلام